अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फज़ल सज्जाद। आज की बात है बहुत ख़ास, बहुत ही एक हाइप क्रिएट हो चुकी है और शोर मचा हुआ है। मुलाकात हुई, मुलाकात नहीं हुई, हमारे नुमाइंदे ने मुलाकात की, हमारा कोई नुमाइंदा मुलाकात करने नहीं गया। ये सारी बातें किस हवाले से आप मैं हम सब बेहतरीन तरीके से जानते हैं। डिजिटल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं है। हाँ, जो लोग इनकार करते थे उनके पर्दे आहिस्ता आहिस्ता चाक होते चले जा रहे हैं और जो ढकी छुपी मुलाकातें थी अब उनके राज अफशा होने लग गए हैं। बात हो रही है मुस्लिम लीग नून की जानिब से हुई मुलाकातों की, जो कि आर्मी चीफ से एनआरओ मांगने के लिए की गई थी। पहले हमेशा जो है वो कहा जाता था कि हम कोई एनआरओ नहीं मांग रहे। मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से हमेशा एक ही बात कही जाती थी और हमेशा खामोशी होती थी। दूसरी जानिब से कभी ऐसी बात जवाब में नहीं बताई गई कि कोई आया था या उसके साथ मुलाकात हुई या कोई बात हुई। लेकिन अब हुआ ये कि एपीसी में जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का हो रही थी और इसमें नवाज शरीफ साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खुलकर बेतहाशा बात की और हर चीज़ का इल्ज़ाम इस्टेब्लिशमेंट पे डाल दिया, इवन कि अपनी करप्शन का भी। यानी इस्टेब्लिशमेंट ने करप्शन करने को तो नहीं कहा था, अदालत में केसेस चले तो वो इमरान खान साहब लेके गए थे, उसमें कहीं भी इस्टेब्लिशमेंट का रोल कहीं नज़र नहीं आता। लेकिन उन्हें लग रहा, क्योंकि मियाँ साहब का शायद एक नेचर उनकी ये बन चुकी है, उनको लगता है कि मेरा हक है कि मैं गलतियाँ करूँ, मैं जो मर्जी बोलूँ, मुझे माफ़ कर दिया जाए। इस्टेब्लिशमेंट जो है मुझे हमेशा अपना लाडला रखे। अब हालात थोड़े से सिनेरियो जो हमें चेंज होता नजर आता है। वो जो कुछ बोला जा रहा है हुआ ये कि ये इस वजह से थी क्योंकि उन्हें एनआरओ नहीं मिला था। पहले तो बड़ी ऐसी बातें की जाती थी कि हम तो मांगते ही नहीं है एनआरओ, लेकिन बात खुल गई और जब शेख रशीद साहब ने बताना शुरू किया कि फ़लाँ की भी मुलाकात हुई, फ़लाँ की भी मुलाकात हुई, मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने बाद में माना भी कि हाँ वो गए थे मिलने आर्मी चीफ से और उनकी बहुत सी उनसे मुलाकातें या बातें होती रहती। हुआ ये कि मरीम नवाज़ ने अपने रिवायती लबो लहजे के साथ तंज करते हुए कहा कि हमारा कोई नुमाइंदा आर्मी चीफ से मिलने नहीं गया था। इससे पहले शेख रशीद साहब जो है ना आहिस्ता आहिस्ता खोल रहे थे कि कौन कौन आर्मी चीफ से मुलाकात कर चुका है। शहबाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ और बहुत से दूसरे, एहसन इकबाल हर मुलाकात में मौजूद थे। जो मुख्तलिफ मुलाकातें होती रही हैं, किसी भी टॉपिक के हवाले से आर्मी चीफ ने बुलाया, उन लोगों ने बातचीत की। तो इस बारे में हमेशा जो है वो बयानिया मुस्लिम लीग नून का ये रहा कि वो ऐसी बातें मुलाकातें नहीं करते होते। खैर हुआ ये कि इस बार जब ऐसी बात हुई तो डीजी ISPR मैदान में आ गया और उन्होंने बताया, पहली दफ़ा तारीख में लोगों ने ये देखा कि उनकी जानिब से ये बताया गया कि जी हाँ मुलाकात हुई है, बात हुई है। ये मुलाकात गवर्नर सिंध जो रह चुके हैं मुस्लिम लीग नून के निहायत करीबी आजकल, हालांकि बहुत बाद में मुस्लिम लीग नून में है लेकिन बहुत करीबी हैं आजकल, उन्हीं पे मरीम नवाज और नवाज शरीफ साहब भरोसा करते हैं। तो उनका कहना था, डीजी ISPR ने बताया कि जी मोहम्मद ज़ुबैर साहब आए हैं, 2 बार उन्होंने मुलाकात की है, अगस्त के आखिरी हफ्ते में और सितंबर के पहले हफ्ते में, और दोनों बार मोहम्मद ज़ुबैर साहब की ख्वाहिश पर ही ये मुलाकात हुई है। उन्होंने अपील की थी तो मुलाकात हुई और मंजूर हो गई अपील। और उन्होंने ये भी बताया कि दोनों मुलाकातों में मरीम नवाज और नवाज शरीफ के हवाले से बातचीत हुई। इससे पहले मरीम नवाज कह चुकी थी कि मियाँ नवाज शरीफ का कोई नुमाइंदा जो है वो जाके GHQ में बातें नहीं करता, मुलाकातें नहीं करता, और इस किस्म की बातें उनकी तरफ से आती रहती थी। ट्वीट्स भी आते रहते थे, इदारों के खिलाफ भी। खामोश थी थोड़े अरसे से, लेकिन फिर से जाहिर है कि बोलना शुरू की। अब मैं आपको बताती हूँ हुआ क्या। आखिर एकदम से इस्टेब्लिशमेंट बुरी क्यों लगने लग गई और इदारों के खिलाफ क्यों बोले। हुआ ये, टाइमिंग ज़रा चेक कीजिएगा कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब जाके मिलते हैं आर्मी चीफ से अगस्त के आखिरी हफ्ते में और सितंबर के पहले हफ्ते में। अगस्त के आखिरी हफ्ते में क्या हुआ कि इनके केसेस जो है वो वाइंड अप होने जा रहे थे और आहिस्ता सा बल्कि बढ़े वाइंड अप होने की तरफ, और करप्शन चार्जेस इन लोगों पे जितने भी हैं उसमें ये ज़मानत पे गए हुए थे। ज़मानत का स्टेटस क्या है, अदालत ने ये भी पूछ लिया, क्योंकि ज़मानत तो कब की ख़त्म हो चुकी, 8 हफ्तों के लिए गए थे, पिछले साल की बात है, नवंबर की बात है, और अभी नवंबर फिर से आने वाला है। ये बाहर जो है ये घूम फिर रहे हैं ये लोग, और इनका क्या स्टेटस है ज़मानत का, अदालत को तो ये भी नहीं पता था। जब अदालत ने ये पूछा और कहा गया कि नवाज शरीफ साहब तो इश्तिहारी, अब हम कार्रवाई शुरू कर देंगे इश्तिहारी करा देने की, उसके बाद जो है मतलब डिले टैक्टिक्स यूज़ हो रहे थे ना किसी ना केसेस को लटकाया जाए और कोई ना कोई एनआरओ मिल जाए हमें, या कोई ऐसी हो जाए कोई तरीका कि हम वापस अपनी सियासत में आ जाए और सियासत में हिस्सा लेने शुरू कर दें। शहबाज शरीफ साहब भी मुलाकातें कर रहे हैं, मुसलसल GHQ में अक्सर जाते रहते हैं।
ہمیشہ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے ان کی میل ملاقاتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، بلکہ شہباز شریف صاحب نے تو اب آنر کہہ دیا نا کہ ان کو تو وزیر اعظم بنانے کا پیغام دے دیا گیا تھا، وہ تو اپنی کیبنٹ ڈیسائیڈ کر رہے تھے۔ اب میاں شہباز شریف اور یہ سارے لوگ مسلم لیگ نون کے مل رہے ہیں، لیکن مریم نواز نے تو ان کو ڈس آن کر دیا، کہتی ہیں ہمارا کوئی نمائندہ نہیں۔ مطلب کیا یہ نواز لیگ کے لوگ نہیں تھے جو ملنے گئے تھے؟ لیکن ڈی جی آئی ایس پی نے مزید کلیئر کیا کہ محمد زبیر صاحب آئے تھے ملنے، اور دونوں دفعہ ان کی درخواست پر ملاقات ہوئی، اور ملاقات میں مریم نواز اور نواز شریف کے لیے NRO مانگا گیا۔ بھیک مانگتے رہے زبیر صاحب جا کے رحم کی، اور باہر یہ لوگ کہتے ہیں کہ فوج سیاست میں مداخلت نہ کرے، فوج عدلیہ کے معاملات میں مداخلت نہ کرے، لیکن اندر کھاتے یہ جا کے فوج سے ہی یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے تابع دار ہیں۔ میسج یہ بھیجا گیا کہ ہم آپ کے تابع دار ہیں، ہم آپ کی جو ہے فرما برداری کریں گے، ہمیں ایک موقع پھر سے دیا جائے، ہمارے کیسز ختم کیا جائیں، مریم نواز کو باہر جانے دیا جائے، اس کے بعد واپس آ کے سیاست کرنے دی جائے، عمران خان کو ہٹا دیا جائے، ہم آپ کی مکمل تابع داری کو تیار ہیں۔ اور یہ ساری باتیں اس قسم کی ہمیشہ جو ہے دہرائی جاتی ہیں، اس بار بھی کی گئی، لیکن اس بار ذرا گیم چینج ہو چکی تھی۔ لیکن زبیر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ان کے اپنے ٹرمز ہیں، فیملی ٹرمز ہیں، جس کی وجہ سے وہ ملے، حالانکہ اس سے پہلے وہ کبھی نہیں ملے تھے۔ اسد عمر کے بیٹے کی شادی میں ہیلو ہائی ان کی اس سے پہلے صرف ایک بار ہوئی ہے جنرل قمر جاوید باجوہ سے، اس کے علاوہ وہ ان سے کوئی ملاقات یا اس قسم کی دوستی نہیں ہے جو وہ بتا رہے ہیں۔ اور زبیر صاحب نے ڈی جی آئی ایس پی کے بیان کے بعد بھی یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ فوج کے ترجمان کو یہ بات باہر کھلے عام کرنے کی ضرورت کیا پیش آئی، میں تو وہاں کسی کے لیے نہیں گیا تھا، نہ ہی مجھے مریم نواز نے بھیجا، نہ ہی نواز شریف نے، نہ ہی میں NRO مانگ رہا تھا، نہ ہی میں ان کے کیسز ختم کرنے کی بات کر رہا تھا۔ جبکہ ڈی جی آئی ایس پی کھل کے بتا چکے ہیں کہ وہ انہی کے کہنے پر آئے تھے، یعنی انہی کی بات کرتے رہے تھے۔ اب اندر جا کے ظاہر ہے یہ ہوتا ہے کہ آپ مانگ بھی رہے ہوتے لیکن کھلے عام مانگ نہیں رہے ہوتے، آپ سنا رہے ہوتے ہیں کہ یہ مسئلے ہیں، ان کا سلوشن چاہیے اور اس کے ریوارڈ میں ہم یہ کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ کوئی ریٹرن یا اس قسم کی کوئی چیز نہیں دے رہے ہوتے کہ جی وہ ثبوت کے طور پر جو کہ آپ یہ کر رہے ہیں۔ تو یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اب یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ جو لوگ ووٹ کو عزت دو کہتے ہیں، جو باہر آ کے کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ یہ کر رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جمہوریت کو پنپنے نہیں دیتی، فوج سیاست میں مداخلت کرتی ہے، فوج عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کرتی ہے، دراصل وہ خود جا کے ان کو مداخلت پر مجبور کرتے ہیں۔ لیکن جنرل صاحب کا بہت ہی صاف جواب تھا دونوں بار دونوں ملاقاتوں میں، اگر کہ آخری ہفتے میں اشتہاری قرار دیا جانا تھا اور ساری کی ساری 5 اپیلیں جو تھیں وہ ایک ساتھ ایک ہی دن میں مقرر ہو چکی تھی اور سب لوگ پریشان تھے۔ اور ہاں یہ سب کو پتہ چل رہا تھا جتنے بھی لوگ ہیں میڈیا سے ریلیٹڈ بھی کہ کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہونے والی، کیونکہ مریم نواز کی اپیل، نواز شریف صاحب کی 2 اپیلز، نیب کی اپیل، سب کی سب ایک ہی دن میں اکٹھی جو ہے وہ لگا دی گئی تھی۔ تو اس سے پتہ چل رہا تھا کہ شاید کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ تاہم لوگوں کا یہ بھی خیال تھا کہ شاید نواز شریف صاحب کو ہیرو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جج ارشد ملک کے حوالے سے بھی جو چل رہی تھی کہ وہ اتنا اسٹرانگ کیس جس میں انہوں نے نواز شریف صاحب کو بری کر دیا تھا، تو لگ یہ رہا تھا کہ شاید کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہونے لگی ہے کہ ایک ساتھ سب کو نپٹا دیا جائے گا اور یہ کیسز ختم ہونے لگے۔ ہوا یہ کہ جو ستمبر کی ہیئرنگ تھی اور اگست کی اینڈ والی ہیئرنگ تھی، ان دونوں نے تو دنیا ہی بدل کے رکھ دی۔ مسلم لیگ نون کا نقشہ جو ہے وہ ہل کر رہ گیا، کیونکہ اس میں اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز انہوں نے کہہ دیا ہم کرنے لگے ہیں۔ دوسرا انہوں نے اسٹیٹس پوچھا کہ یہ ضمانت پہ ہیں، 8 ہفتے کے لیے ہم نے بھیجا تھا، وہ واپس کیوں نہیں آئے؟ گورنمنٹ پہ بھی غصے ہوئی، کورٹ گورنمنٹ پہ بھی غصے ہوئی کہ آپ کو کیوں نہیں پتا آپ نے بھیجا تھا۔ تو اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ووٹ کو عزت دو یا فوج سیاست سے دور رہے، عدالت سے دور رہے کہنے والے جو ہیں وہ خود اصل میں فوج کو گھسیٹ کر لانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے تمام تر معاملات میں۔ اور اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ فوج کو مداخلت کرنے پر مجبور کرنے والے خود سیاستدان ہوتے ہیں۔ اور اگر ڈھکی چھپی، کیونکہ نواز شریف صاحب کا ٹویٹ بھی اگر آپ لوگوں نے دیکھو تو اس میں کھلے لفظوں میں کہا گیا کہ کچھ ملاقاتیں ایسی ہیں کہ جنہیں ڈھکا چھپا رکھا جاتا ہے اور کچھ کی تشہیر کر دی جاتی ہے۔ غصہ انہیں تشہیر کرنے پہ ہے کہ ان کے معاملات کو پبلک کے سامنے کیوں لائے گئے ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف صاحب کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، ہمیں شریف صاحب ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے تو رہے، اس بار انہیں برداشت نہیں ہو رہا ان کا نو کہنا، NRO کا نہ ملنا۔ اب اور جیسے جیسے کیسز اختتام کی جانب بڑھتے جائیں گے، لگتا ہے کہ یہ ان کی زبانیں مسلم لیگ نون والوں کی زیادہ کڑوی ہوتی چلی جائیں گی۔ ہاں جہاں انہیں آپ NRO دینے کی بات کریں گے یا ایسا کوئی مسئلہ کہ جس میں انہیں ریلیف ملتا ہوا نظر آتا ہو، وہاں ججز بھی ٹھیک، وہاں عدالتیں بھی بہت اچھی، وہاں انصاف کا بول بالا، وہاں دھاندلی بھی نہیں ہوتی اور وہاں بھی کوئی مذائقہ نہیں، کیونکہ اب اپنے پارٹی ورکرز کو بھی، اپنے لیڈرز کو بھی منع کر دیا نواز شریف صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کہ بندہ جا کر عسکری قیادت سے ملاقات نہیں کرے گا۔ اب آپ باؤنڈ کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ ساری دنیا میں ہوتا ہے اس طرح سے، پینٹاگون جو ہے وہ پالیسیز بناتا ہے، اس کے بعد سینیٹرز اس کو اپلائی کرتے ہیں اس پر ڈسکشن کرنے کے بعد۔ تو اگر پاکستان میں آرمی چیف سے ملنا جو ہے
पाकिस्तान में जाने क्यों आर्मी चीफ से मिलना एक हवा बना के रख दिया गया। बहरहाल ये बात साबित हो चुकी है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो रात की तारीखियों में GHQ पे वाकई ही जाने वाले लोग हैं और NRO मांगने वाले लोग हैं।